کہتے ہیں کہ افغانستان کے صدر سردار داؤد کو اطلاع ملی کہ کابل میں تانگے کا کرایہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ سردار داؤد نے اس کو جانچنے کے لیے فوراً عام لباس پہنا اور بھیس بدل کر ایک کوچوان کے پاس جا پہنچا اور اسے کہا کہ محترم، پل چرخی جانے تک کا کتنا کرایہ لوگے؟ پل چرخی افغانستان کا ایک مشہور علاقہ ہے۔ کوچوان نے سردار داؤد کو پہچانے بغیر جواب دیا کہ جناب، میں سرکاری کرائے پہ کام نہیں کرتا۔ داؤد خان نے کہا 20 روپے لو۔ کوچوان، اور اوپر جاؤ۔ داؤد خان کہتا ہے 25۔ کوچوان، اور اوپر جاؤ۔ داؤد خان کہتا ہے 30۔ کوچوان، اور اوپر جاؤ۔ داؤد خان 35۔ کوچوان، مارو تالی۔ داؤد خان تانگے پر سوار ہو گیا اور تانگے والے نے داؤد خان کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ فوجی ہو؟ داؤد خان نے جواب دیا کہ اور اوپر جاؤ۔ کوچوان، اشتہاری ہو؟ داؤد خان کہتا ہے اور اوپر جاؤ۔ کوچوان، جنرل ہو؟ داؤد خان، اور اوپر جاؤ۔ کوچوان کہتا ہے مارشل ہو؟ داؤد خان کہتا ہے نہیں، اور اوپر جاؤ۔ کوچوان، کہیں داؤد خان تو نہیں ہو؟ داؤد خان تانگے والے سے کہتا ہے جی جناب، مارو تالی۔ اب کوچوان کا رنگ اڑ گیا۔ کوچوان نے داؤد خان سے کہا کہ مجھے جیل بھیجو گے؟ داؤد خان نے پھر کہا اور اوپر جاؤ۔ کوچوان، جلا وطن کرو گے؟ داؤد خان، اور اوپر جاؤ۔ کوچوان، پھانسی پر چڑھاؤ گے کیا؟ داؤد خان، مارو تالی۔ جناب، اگر افغانستان میں ایک تالی کے بجنے سے تانگے کے گراؤں میں کمی آ سکتی ہے تو اگر 2-4 تالیاں ہمارے ملک میں بھی بج جائیں تو نظام میں بہت بہتری آ سکتی ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں مزید ایسی انٹرسٹنگ ویڈیو کے لیے۔ تب تک لیجیے اجازت، اللہ نے کے پاس۔